سنی کبھی بد عقیدہ نہیں ہوتا، بد عقیدہ کبھی سنی نہیں ہوتا۔ نظر جملہ تے جب بندے داد دے گئے تے تھکاوٹ اتر جائے گی، مجھے عزت عزت رسول کی قسم ہے۔ سنو، سنی کدے بے غیرت نہیں ہوندا، بے غیرت کدے سنی نہیں ہوندا۔ اہل سنت و جماعت کے نزدیک تیرا اور میرا مرکز محبت ہے ذات مصطفیٰ۔ اسی جدوں بھی جس ویلے بھی جتنا بھی کسی نال پیار کردے ہاں، ادب کردے ہاں، محبت کردے ہاں، بس نسبت مصطفیٰ دی وجہ تو ادب کردے ہاں۔ اور ذہن وچ رکھنا جیہدے وجود وچ ادب نہ ہوئے پوری زندگی دی عبادت چک کے منہ تے ماری جائے گی۔ اندازہ کر حضرت سب تو پہلے میرے رب نے چاہے ظالم نو فرمایا سی فخرج وکان من القافرین، نکل جا میرے دربار چوں شیطان۔ کیوں؟ ایدے دامن وچ عمل سی پر ادب نہیں سی، تے عمل قبولیت کے درجے کو تب پہنچتا ہے جب دل میں ادب ہو۔ تے گل ذہن وچ رکھنا، سنی دے سامنے جے گل یار غار دی آوے پھر بھی ادب نظر آئے گا، تے جے گل حیدر کلار دی آوے پھر بھی ادب نظر آئے گا۔ اگر ہاتھ سجا ٹھیک ہے تے چپ کے اگلے جملے تے بولنا۔ کیوں؟ اسی یار غار نو بھی مصطفیٰ دی وجہ تو منیا، حیدر کلار نو بھی مصطفیٰ دی وجہ تو منیا۔ اگر بات صحابہ کی کرو تو صحابہ کی عظمت کا فیصلہ کوئی چرسی نہیں کرے گا، مقام صحابیت کا فیصلہ کوئی لنڈے شاہ لوٹے شاہ نہیں کرے گا، مقام صحابیت کا فیصلہ آج کا کوئی بازاری نادخا نہیں کرے گا۔ ساتھ اگر مقام صحابیت کا فیصلہ کروانا چاہتا ہے رب کا قرآن پڑھ، قرآن السابقون الاولون من المهاجرین والانصار۔ سوڑیا میں رب انہ صحابہ تے راضی جنہ تیرے واسطے گھر چھڑے وطن چھڑیا، پہلا پہل ہجرت کی تھی۔ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ چپ کر گیا سنی خدا رضی اللہ۔ رب فرماتا پیارے صحابہ تیرے نے تے میں رب انہ تے راضی ہاں۔ کیوں؟ اوئے جنہاں نو رب آکھے میں راضی ہاں، تو ملنگ نہ وی ہوئے تے عزت عظمت وچ فرق نہیں پیندا۔ ابو بکر نو بھونک جنہ تیرا کم میں بھونکنا، پر ابو بکر او صحابی ہے جنہ تے خدا وی راضی، مدینے والا مصطفیٰ وی راضی۔ ابو بکر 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 کھلوتے رہو کھلوتے رہو۔ صدیق پاک دے نام تے ہولی کے بولے تھانوں کی پتا صدیق کون ہے جنوں ٹھل کے ادھورا دے سن تو میرا سجن۔ واہ واہ سبحان اللہ، ابو بکر تو میرا پہلا پیار۔ ہر جملے نو کون سمجھ آئے؟ ابو بکر تو میرا پہلا پیار، ابو بکر تو میرا پہلا یار، ابو بکر تیرا گھر میرا گھر، میرا گھر تیرا گھر، ابو بکر تو میرا راستدار میں تیرا راستدار، ابو بکر تو میرا وفادار میں بیدا وفادار، ابو بکر تو ہار کا ساتھی، ابو بکر تو بازار کا ساتھی، ابو بکر تو مزار کا ساتھی۔ کون ابو بکر ہے؟ یار غار مصطفیٰ، مزاج شناس آئے نبوت صدیق اکبر، مستق صادقین صدیق اکبر، خلیفہ بلا فرض صدیق اکبر، امام صحابہ والے بیت صدیق اکبر۔ ہن بھی چپ نہیں رہنا، حلال دیا دا پیر ابو بکر صدیق۔ ابو بکر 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 جن کسی نفسیاں دے چاول کھاتے نے او نہیں بول سکدا۔ ویسے مرتے دا پھر دستا ہے ابو بکر کون ہے؟ حضور نے فرمایا جن نے مینوں امام دی اکھ نال ویکھیا او بھی جنتی، تے جن نے ابو بکر نو امام دی اکھ نال ویکھیا او بھی جنتی۔ اچھا تسی ہاتھے میں ہی رکھو تے گردان ہو جائے گی۔ فرمایا جی نے خواب وچ مینوں ویکھیا اونے مینوں ہی ویکھیا، شیطان میری صورت اختیار نہیں کر سکدا۔ حضور آندے نے جی نے خواب وچ مینوں ویکھیا اونے مینوں ہی ویکھیا، شیطان میری صورت اختیار نہیں کر سکدا۔ فرمایا جی نے خواب وچ ابو بکر نو ویکھیا، ابو بکر نو ہی ویکھیا۔ کیوں؟ شیطان ابو بکر دی صورت اختیار نہیں کر سکدا۔ کیوں؟ شیطاناں دی ابو بکر نال نہیں بندی، شیطاناں دی ابو بکر نال نہیں بندی، شیطاناں دی ابو بکر نال نہیں بندی، شیطاناں دی ابو بکر نال نہیں بندی۔ گونگا ہو جائے جن چپ جڑا جان کے چپے، شیطاناں دی ابو بکر نال نہیں بندی۔ کیوں؟ ابو بکر دا حیا کرنا شیطاناں دا کام نہیں ہے، مدنی غلاماں دا کام ہے۔
سیالکوٹ اوپر اسلام آباد مڑ غیرت دا بادشاہ میر علی سدا جی کوئی میری یہ آخے بھی میں سیال شریف جانا تو میں کہنا بھی اتو پرا ہو تو مڑ کڑ وہ سیال موڑ اتری تو مڑ پرا تو مڑ جناب لنگدیا لنگدیا سلا والی تو تھوڑا آ جا اگلے پاسے شاہی وال کے نیڑے غیرت تو امیت دا بادشاہ حضرت پیر سیال غریب نماز ستے پے نے یہ مطلب ہے کوئی بندہ مینو آخے بھی میں سیدی فقی آزم نو ملنا تو میں کہنا بصیر پور جا کوئی آخے لالا پاک نو ملنا تو میں کہنا کریپٹ شریف جا کوئی آخے پیر سیال نو ملنا تو میں کہنا سیال شریف جا ہوں میں مٹی کی گل نہ کراں چودہ صدیاں بعد بھی کوئی پوچھے نہ ابو بکر نو ملنا تو باہ پڑھ کے آخی جتنے مستفا ملے گا فرمایا اللہ نے مجھے اپنے نور سے بنایا، ابو بکر کو میرے نور سے بنایا۔ بالکل جناب سنی منڈے نو دعوت ہے، اگلی حدیث تے جے نہ دل کرے تے نہ بولی تے سنی بچہ تے چپ پی رہنا۔ فرمایا ابو بکر ہم نہیں ہیں، جس طرح پورے جسم میں سر کا مقام ہے، پورے جسم میں، پورے جسم میں، پورے جسم میں سر کا مقام ہے، اس طرح پورے دین میں ابو بکر کا مقام ہے۔ سر نہ ہو تو جسم نہیں بچتا، ابو بکر کا حیا نہ ہو تو دین نہیں بچتا۔ صحابہ دا مشیر علی، مصطفیٰ دا میر علی، سنیا دا پیر علی۔ پیر علی پاک، مولا علی فرماتے ہیں بھائی جان، سبحان اللہ، صرف وہ کہہ سکتا ہے جی نانی سننی ہوئی، تے جی دادی سننی ہوئی، تے جی سس تے سہرا بھی سننی ہوئے۔ حضرت مولا مرتضیٰ نے فرمایا میں دسنا ابو بکر کون ہے، میں علی جب بھی کسی نیکی کا ارادہ کرتا تھا ابو بکر ہر نیکی چ پہلا نمبر لے جانا سی۔ پیر علی دے بوئے تے چلیے، خدا علی سنیا دے پیر علی، پیر علی، پیر علی، چہرے نہیں تھوڑے دستے پہ مینا، پیر علی چہرے تو پتا لگتا ہے، پردہ والے بندے نال بولو پیر علی، اور پیر علی۔ فرمایا میں نے اپنے کانوں سے سنا، نبی نے فرمایا یا الف اللہ والناس ابا بکر من السماء صدیق، ابو بکر او سچا ہے جڑا صرف زمین تے سچا نہیں، صرف زمین تے سچا نہیں، ابو بکر او سچا ہے جڑا صرف زمین تے سچا نہیں، ابو بکر کو صداقت کا تاج اللہ نے عطا فرمایا ہے۔ پیر علی دے منہ تے، سبحان اللہ، حق دے بھوا تے چل دے ہاں، پھر پیر علی دے منہ تے،
پیر علی دا دسو کڑ ابو بکر کون ہے؟ فرمایا مولوی دا فل اسلام ہے مولود اسقا ولا ہر حلا فصل منا بھی بکر نانا نظر سنی جوان رل کے مولا کائنات حیدر کرنا شیر خدا سیدنا جناب مولا مرتضی فرماتے ہیں میں دستا ابو بکر کون ہے؟ فرمایا میں تے نبی کو سنیا مولوی تھا فل اسلام ہے مولود اسقا ولا اطہر ولا افضل من ابی بکر صدیق صدیق کائنات والوں گھر ذہن سے رکھنا نبیوں رسولوں تو بعد اس امت ایک سب تو افضل بھی ابو بکر ہے اسقا بھی ابو بکر ہے اطہر بھی ابو بکر ہے جانشین مصطفیٰ بھی ابو بکر ہے امام صحابہ والے بیت بھی ابو بکر ہے خلیفہ بلا فصل قادو مری ابو بکر ابو بکر خلیفہ بلا فصل میں وہی بولے گاڑی کی دادی سننی گئی خلیفہ بلا فصل اوے اپنے کولوں گل نہیں کرنا چاہتا سیدنا جناب ابو جعفر حضرت مولا علی دے کولا کے امرے اے ابو جعفر حضرت مولا علی کی فرمایا ابو جعفر نے میں پوچھے علی ذرا دسونا رسول اللہ تو بعد اس امت جفصل کون ہے عزت والا کون ہے سنا ہے فقال معلل یا ابا جحیفۃ الا اخبرك بخیر الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنا ہے فیصلہ علی کی تام کی تام کی تام کی تام کی تام سامان لکھا سدا سید ہوں گی وہ جنوں سجنا دے سجنا دا حیا فقال محلا یا ابا جحیفۃ الا اخبرک بخیر الناس بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا پوچھتا ہے رسول اللہ کے بعد پہلا نمبر کس کا ہے میرا دل نہیں مانتا میں کہا میں تینوں بندہ مننا میرا بھی نہیں مندا یا دس منٹ پیر علی دیا نماز کہڑے پاس گئی جہاں صدیق کے پیچھے پڑی اعتدال اور توازن تو مت کھونا سننی ہے اور پیر جی آپ کی موجودگی میں ذمہ دار آدمی ذمہ دار بات کرنے کی پوزیشن رکھتا ہے جس نے رسول اللہ کو چھوڑ کے صحابہ سے محبت کا دعویٰ کیا وہ خارجی بن گیا اور جس نے میرے نبی کو کراس کر کے آل بیت کی محبت کا دعویٰ کیا وہ رافضی بن گیا ایک سنی تو ہے نا جسے گنبد خضرا میں ابو بکر بھی نظر آیا عمر بن خطاب بھی نظر آیا فقال مهلا یا ابا جحیفۃ الا اخبرک بخیر الناس سبحان اللہ بھائی سمجھ نہ بھی آوے گل مولا علی دی سن کے خوش تے ہو نا چہرے تے دسن بندے دے فقال محلا رک ٹھہر جا یا ابا جحیفہ اے ابو جعفر رکو کی اکھے رسول اللہ کے بعد افضل کون ہے فقال محلا یا ابا جحیفہ الا اخبرک بخیر الناس بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں تن ولی دسنا چاہنا ہوں رسول اللہ تو بعد اس امت سب کو افضل جڑے دا نام ہے صدیق اکبر شادی میں گل ہی نہیں میں گل کرنا قرآن میرے سر تے رکھو مینو بطول سیدہ طیبہ طاہرہ راقیہ زاہدہ صابرہ شاکرہ صادقہ صدیقہ مخدومہ محفوظہ فاطمہ تو زہرا کی چادر عزت و غیرت کی قسم ہے اویس مرتضیٰ کے نزدیک جو بطول ہوتی ہے وہ مانگنے والی نہیں ہوتی وہ مانگنے والی نہیں ہوتی وہ مانگنے والی دربار چلے گئے سن تو منگتے رہ رہے میری بیوی اگر کسی سے مطالبہ کرے کس کی بیوی میری بیوی
اگر کسی سے مطالبہ کرے کہ میں نے تجھ سے فلاں چیز لینی ہے, خود جائے گی مجھے کہے گی. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک, وہ میری بیوی ہے نا, مجھے کہے گی کہ آپ جائیں, اب تمہیں پیسے لینے نہیں تھے, انہوں میرا دینا دیتا, وہ برادری کو بلانا جی جو لے کے آ, عزت دار گھر میں رہتی ہے, کائنات میں بطول سے بڑی عزت دار کون ہے. میں تو اکثر ہمارا نزدیک جو بطول ہوتی ہے وہ مانگنے والی نہیں ہوتی, بطول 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 مانگنے والی نہیں ہوتی. اوئے او ماں بڑا باغ منگے گی جدے پتر جنت دے مالک ہو. میں دسو تو صحیح, میرے کو 70 لاکھ کی گڈی ہے تے کوئی بندہ آکھے مولوی جی سائیکل لینا دے, کیسی باتیں تم کرتے ہو. خبردار ایسی کچھ اور باتیں مت کرنا. ماشاء اللہ مولانا آصف صاحب آ گئے دب کے, سبحان اللہ مکل لگی تقریر باسی, اسی بڑا سنانے دا دھیان رکھنے والے بندے ہاں. میرے نبی نے فرمایا میرا ابو بکر, میرا ابو بکر, میرا ابو بکر. چلو جی آخری گل, ڈیڑھ تر ڈیڑھ یا تین منٹ نکل لگی ہے گل, سارے بندے سنن, صدیق وہ سچا ہے جو سچا خدا آخیا. پیر جی صدیق اکبر جا رہا سن, یہ یہودیاں دے پانچ سات مولوی بیٹھے سن, انہاں کہا تہاڈا رب منگنے والا ہے. صدیق پاک دڑال وہ در پہ گئی, تہن پتہ ہی نہیں لگیا بابا چلے اسی ٹکا. اچھا اگلی گل بھی میں کروں, آدھے جڑا مولوی ہو کے چپ کر کے میرے دکھ ہونا, صدیق کی غیرت کو بھی رب نے قرآن بنا کے نبی پہ نازل کیا. شادی صدیق نے دو تھپڑ مارے سن, دو دو تھپڑ اللہ نے دو میں تھپڑ قرآن بنائے. سنو جی جناب, قبلہ تقریر لائف چل رہی ہے تو میری گل سنو, تو فقیر تواڈے سامنے چل رہا ہے. صدیق کے ابو بکر جڑی نہ جدو وہ یہودی مولویاں دیا پگا اڑ گیا, ماری ابو بکر نے سی ایک کپڑے انہیں پاڑ لے, ماری سی چاند لو یو میرے ہل چڈو, ہوں آپ پڑی جانا اتنے جی اپنے ہوا تھے. میں پھر آتا چاہ سدھی کے اوپر چڑی نا پگا پگا اڑ گیا, ایک تھپڑ سدھی کے اوپر مارے کپڑے انہیں آپ پاڑ لے, تے مٹی موٹی بال چوں ناپے پا لی, تے کٹھے ہو کے 10-15 جنے حضور کول آ کے اندے سانو بڑا ہی کٹیا. جیو جیو میرا جوان بچہ, جیو جیو. اگلا جملہ بھی شاہ جی, میں تہاڈے پیراں نوں ہتھ لا کے, کیونکہ اسی سیداں دے در دے نوکر ہاں, میں مٹی دی گل کروں گا. جدوں انہاں آ کے آکھیا نا اج سانو بڑا ہی کٹیا, سرکار فرمایا کس نے لگائی ماریا, انہاں کہا ابو بکر نے. ہن واہ بھائی واہ, کتے جا کے گل کراں جے کوئی نچن والا مجمع میرے سامنے ہوئے. نبی پاک نے ان یہودیوں کی طرف دیکھ کے فرمایا, فرمایا چپ ہے, میرا ابو بکر کسی پہ ظلم نہیں کر سکتا. شریعت اجازت دیندی میں نچ کے سناؤں گا, تمہیں کی پتا میں کی آخیا ہے. میرا ابو بکر کسی پہ ظلم نہیں کر سکتا, جو ابو بکر غیر پہ ظلم نہیں کر سکتا محمد کے بچوں سے ظلم کیسے کرے گا. ایک منٹ جی, انہوں نے کہا نہیں جی ابو بکر نہیں مارے, ٹکا کے مارے سرکار کا ستو صدیق اکبر. اے دیکھ منٹ چپ کر جاؤ بھائی, بدے ہی دینے ہوں پان کیوں لینا, یہ رکھ لے رکھ لے رکھ لے اپنے آنے کا کر لے. ڈیڑھ منٹ دین لینا تو پھر ساڈے جو کہیں سن دے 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 انہیں آپس کی کری رکھو بھائی تقریر نہ میری وجہ. سبحان اللہ دام کے کہے اچھی, سبحان اللہ. ابو بکر کسی پہ ظلم محمد ویس چلیا گل ڈیڑھ منٹ دی, جے سواد آوے تے بولیا نے سرکار فرمایا پلان اسی دی کس پر کو نظریں جھکی,
ابو بکر آ گئے. موقع نے فرمایا ابو بکر او بھائی میرے اللہ میرے ابو بکر تو ہی ماریا. صدیق چکیاں جھکیاں نظریں اٹھا کیا کیا جوں ٹکا کے مارے. صدیق کیوں مارا ہے؟ اب سوال یہ تھا کہ ابو بکر تو کیوں مارے ہے؟ تے صدیق اکبر آ کے حضور اسی تواڈے دشمنوں دے ٹوٹے کرنے ہیں تے یہ رب نو پے ہوئے. یہ کہتے ہیں تمہارا رب فقیر ہے. انہاں نے آکھیا سی آکھے کوئی نہیں یہودی چوڑ مار کے مکر گئے. اسی آکھیا رب کی گستاخی کر کے تھپڑ کھا کے پھر آندے نے اسی کچھ نہیں آکھیا. اچانک میرے نبی نے فرمایا ہاں بھائی ابو بکر. عرض کی تھی حضور میں تو صدیق ہاں تو سجن ہاں ابو بکر ہاں. جانتے تھے نبی ابو بکر جھوٹ نہیں بولتا. جو ابو بکر ہو وہ جھوٹ نہیں بولتا. جو ابو بکر ہو وہ جھوٹ نہیں بولتا. جو ابو بکر ہو ابو بکر کے گواہ پاس ہوا تو ابو بکر سچا ہے. جب ابو بکر تک کیا کہ ہاں بھائی صدیق اکبر عرض کی تھی حضور ہاں تھا اس ویلے میں کلا. اے یہودی خوش ہو گیا میں نے ہوں تھپڑ کا بدلا تھپڑ سے لیں گے. آج کیس اس کا مضبوط ہے جس کے پاس گواہ ہے. ابو بکر کو تھپڑ سڑے بازار ماریں گے. رب فرمائے جبریل سجنا دی کنڈ رب لگن نہیں ہو دیتا. فرمائے جبریل شاہ رب پہ جلیل کے باپ شاہ جی اویس مرتضیٰ کو دعا دے دینا. رب نے فرمایا جبریل ابو بکر نے ماریا تھپڑ کہ ماریا ساڈے عشق چ جلدی جا قرآن لے جا. لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنيا. جا کے کہہ سوڑیا اے پھونک دے نے ابو بکر دا گواہ رب باپ اے. گونگے نو معافی ہے گونگے نو معافی ہے گونگے نو معافی ہے جنہیں زبان نہیں ہے نو معافی ہے. آیا ابو بکر کا گواہ رب باپ ہے. تھوڑا ہاں نہیں ٹھریا. جس کی صداقت کا گواہ رب ہو وہ کتنا سچا ہوگا. اسی سننی ہاں پر ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 علی. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم ہیں علی کے